پارلیمانی انتخابات کا بگل بج گیا ہے اور پورے ملک میں جو ہے سرگرمیاں شروع ہو گئیں اور جموں کشمیر میں بھی یہاں پہ پولیٹیکل ایکٹیویٹیز شروع ہو گئی اور جس طریقے سے اب یہاں پہ ریلیز کا انعقاد کیا جا رہا ہے چاہے پی ڈی پی ہو یا نیشنل کانفرنس ہو یا کانگریس بھی اب میدان میں آ رہی ہے اور دوسری طرف سے بی جے پی کی بھی کچھ ریلیز شروع ہوئی ہیں اور اس بیچ کیا ہے نیا وہ آپ سب کو معلوم ہے کہ اس بیچ نیا یہ ہے کہ ڈاکٹر شاہ فیصل جو پولیٹکس میں آ گئے انہوں نے پولیٹکس میں قدم رکھا ہے وہ کیا کچھ کرنے جا رہے ہیں ابھی جو ہمیں انفارمیشن مل رہی ہے 17 تاریخ کو ڈاکٹر شاہ فیصل جو ہے وہ اپنی پولیٹیکل پارٹی جو ہے وہ لانچ کریں گے اور اس کے بعد وہ باقی لائحہ عمل جو ہے وہ طے کریں گے کیا کچھ ہے ان کے پلانز اس وقت ہمارے ساتھ ڈاکٹر شاہ فیصل موجود ہیں ڈاکٹر صاحب سب سے پہلے تو میں لوگوں کو یہ کہنا چاہوں گا ڈاکٹر شاہ فیصل کو یہاں پہ لوگ جوائن کر رہے ہیں یہاں پہ انہوں نے اپنا ایک آفس شروع کیا ہے راج باغ میں اور لوگ یہاں پہ ان کو جوائن کر رہے ہیں کیا کچھ ہے ان کا ارادہ کیا کچھ ہونے والا ہے کیا کچھ ہوگا ڈاکٹر شاہ فیصل کے میدان میں آنے سے ان سے پوچھیں گے ڈاکٹر صاحب کیا ہے آپ کے ارادے اور ابھی کیا کچھ ہونے جا رہا ہے دیکھیے یہ جو رسپانس مل رہا ہے خاص کر نوجوان طبقے سے جو رسپانس مل رہا ہے بالکل انایکسپیکٹڈ ہے صبح سے شام تک میں آفس میں رہتا ہوں ابھی سری نگر میں اس لیے رہتا ہوں کیونکہ ریاست کے قریباً تمام علاقوں سے لوگ آتے ہیں اور راتوں کو یہاں بیٹھتے ہیں اور میرے ساتھ بات کرتے ہیں توقع کرتے ہیں کہ میں کچھ نیا سلیوشنز ان کو پرووائڈ کر سکوں سارے لوگ پریشان ہیں جو ایک پولیٹیکل ویکیوم شاید ہمیں دکھے گا نہیں جیسے آپ نے پہلے یہ ظاہر کر دیا کہ بہت ساری پولیٹیکل پارٹیز ہیں اس کے باوجود پولیٹیکل ویکیوم ہے مجھے نوجوان کہتے ہیں کہ ہمیں شرم آتی ہے اپنے آپ کو کہنے میں کہ ہم کسی خاص سیاسی جماعت کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں ایسے میں میرے لیے ایک بہت بڑی ذمہ داری تھی کہ میں ایک نیا پلیٹ فارم یہاں پہ کریٹ کر سکوں اللہ کا شکر ہے کہ بہت سارے لوگ آئے روز ملتے ہیں اور ایک نیا پلیٹ فارم اب تشکیل دی جا رہی ہے اور وہ بالکل زیادہ جس کا جو پوری آڈینس ہے اور جس کے جو پوری ممبرشپ ہے زیادہ وہ یوتھ ہیں ایسے نوجوان ہیں جنہوں نے کبھی کسی کے ساتھ بات نہیں کیا سیاسی آدمی کے ساتھ اور کچھ پرانے لوگوں کو بھی ہم لے رہے ہیں جو تجربے کار لوگ ہیں جن کا ضمیر زندہ ہے لیکن زیادہ یہ پلیٹ فارم نئے لوگوں کے لیے ہے تو چونکہ آپ 17 تاریخ کو یہ پارٹی لانچ کر رہے ہیں تھوڑا سا ہمیں بتائیں گے کہ پارٹی کا نام کیا ہوگا اور اس کا ایجنڈا کیا ہوگا یا ہم یہ کہیں کہ ویژن کیا ہوگا دیکھیے میں اشارتاً آپ کو بتاؤں کہ یہ ایک پیپلز موومنٹ ہے یہ ایک عوامی تحریک ہے عوامی تحریک اس لیے ہے کیونکہ نہ میرے پاس پیسے ہیں نہ میں کسی پولیٹیکل بیک گراؤنڈ سے آتا ہوں نہ میرے پاس جناب علی کسی کا بیک اپ ہے آپ کو لگتا ہوگا شاید کہ میرے پاس شاید ایجنسیز کا بیک اپ ہے لیکن وہ وقت فیصلہ کرے گا کہ کس کے پاس کس کا بیک اپ ہے میں خود شاید کسی اور عام شخص کی طرح یہ سوچ کے آیا تھا کہ میں کوئی اور پولیٹیکل پارٹی جوائن کروں گا لیکن مجھے وقت کے میں سچ بتاؤں آپ کو جو عوام کی توقعات تھیں جو نوجوانوں کی خواہشات تھیں انہوں نے مجھے اس سفر پہ اس راستے پہ دھکیل دیا اٹس اے نیسیسٹی کہ میں ایک پارٹی بنا حالات نے مجبور کر دیا مجھے سیاست میں آئے اگر یہاں پہ سیٹ اپ ٹھیک ہوتا تو شاید آئی ایس ٹاپر کو یہاں پہلے حالات نے مجبور کیا سیاست میں آنے کے لیے اس کے بعد حالات نے مجبور کیا ایک نئی پارٹی بنانے کے لیے آج یہ بھی کبھی کوئی شاید کہہ سکتا ہے کہ پتہ نہیں ہم پارٹی ووٹ بانٹنے کے لیے یہاں پہ تو نہیں آئے ہیں سوال اس کا جواب پہلا یہ ہے کہ یہ ایک تو ووٹ عوام کے ووٹ ہیں یہ کسی پارٹی کے ووٹ نہیں ہے دوسری بات یہ ہے کہ میں تو کسی بھی پارٹی میں جوائن کر سکتا تھا اگر مجھے ایم پی بننا ہوتا تو آدمی کیوں چاہے گا کہ کچھ ایسی حرکتیں ہم کریں جس سے قوم کو نقصان ہو سکتا ہے تو بہت سارے پش بیکس ملتے ہیں بہت سارے کافی سپیکولیشنز تھی بہت سارے جوائن کرنے والے ہیں یہ پارٹی جوائن کرنے والے ہیں میرے لیے تو آج تو یہ لگتا ہے کہ وہ ایجنڈا نہیں تھا بلکہ آپ نے جس طریقے سے ایک پارٹی شروع کی ہے آپ ایک نیا کچھ چاہتے ہیں ہم کچھ نیا اور میں نے آپ کو عرض کیا کہ مجھے دھکیلا گیا اس پہ مجھے تقدیر نے اس پہ دھکیلا اور مجھے یہاں کے نوجوانوں نے اس پہ دھکیلا مجھے لوگوں نے کہا اگر آپ نے کوئی ایگزسٹنگ پولیٹیکل پارٹی جوائن کی ہم آپ کا سوشل بائیکاٹ کریں گے میں آپ کو وثوق سے کہتا ہوں کہ مطلب جس طرح کا رسپانس مجھے ملا ہے نا نوجوانوں سے میرے لیے ناممکن ہو گیا کسی پارٹی میں جوائن کرنا اور میں اس احساس کو سمجھتا ہوں کہ ہماری ریاست کے باقی علاقوں میں ہزاروں لاکھوں ایسے نوجوان ہیں جو پولیٹیکل پروسیس سے باہر ہیں بیکاز ان کے پاس کوئی پلیٹ فارم ہی نہیں ہے فیصل صاحب یہاں پہ لوگ یہ جاننا چاہیں گے کیونکہ ابھی بگل بج گیا جیسے میں نے شروع میں ہی کہا کہ پارلیمانی انتخابات ہونے جا رہے ہیں کیا ڈاکٹر شاہ فیصل بطور کینڈیڈیٹ کانٹیسٹ کریں گے بارہمولہ سے جو پہلے آج تک یہ کہا گیا کہ شاہ فیصل خود کانٹیسٹ کرے گا مجھے خود یہی ایکسپیکٹیشن تھی کہ میں کانٹیسٹ کروں گا میں نے آپ کو کہا کہ جس طرح کا یہ سفر پھر اس کی جو شکل لگی فائنلی ایک پارٹی بن گئی سنڈے کے بعد آپ کو شاہ فیصل کا نام کم سننے کو ملے گا اور ہماری پارٹی کا نام زیادہ سننے کو ملے گا سنڈے کی شام کو اس کی پارٹی کی پولیٹیکل افیئرز کمیٹی جو ہم نے ایک باڈی بنائی ہے اسٹیٹ لیول کی جس میں ساری ریاست کے لوگ ان کے ریپرزینٹیٹیوز جڑے ہیں وہ فیصلہ کرے گی کہ میں الیکشن لڑوں گا پارٹی کہاں کہاں الیکشن لڑے گی اس کے لیے مجھے اور آپ کو شاید کچھ دنوں کا لیکن کینڈیڈیٹس کو کھڑا کیا جائے گا آنے والے پارلیمانی انتخابات ہمیں بہت ڈیمانڈ آ رہی ہے پوری ریاست سے کہ ہمیں کینڈیڈیٹس کو کھڑا کرنا چاہیے بہت نوجوان بہت جوش و خروش سے آتے ہیں آگے کے
ایک طرح کا انقلاب لانے کی ہر کسی میں خواہش رہتی ہے, جو ایگزسٹنگ سسٹم ہے اس کو بدل دینے کی خواہش ہے, لیکن ہم کتنا کر پائیں گے, ہمیں اپنی بھی جو ریسورسز ہیں ان کو دیکھنا ہے, وقت کو دیکھنا ہے, اس حساب سے ہم فیصلہ کریں گے. پارٹی جو ہے جیسے آپ نے کہا کہ کور گروپ بنے گا وہی فیصلہ لے لے گی, لیکن اس چیز کو بھی رول آؤٹ نہیں کیا جا سکتا ہے کہ بارہ مولہ کانسٹیچوئنسی سے ڈاکٹر شاہ فیصل بھی کینڈیڈیٹ ہو سکتے ہیں, یعنی کہ اس کو رول آؤٹ بھی نہیں کیا جا سکتا. میری خواہش ہے کہ میں الیکشن لڑوں اور بات کروں عوام کی, مگر اس کے ساتھ ساتھ میرے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ ایک لیڈر ہونے کی حیثیت سے اس وقت اس آرگنائزیشن کو شیپ دینا ضروری ہے, اور میں چاہتا ہوں کہ میں تھوڑا فری بھی رہوں تاکہ عوام کے ہر ایک طبقے کے ساتھ